बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाजी ने कहा, हम हुजूर के कदमों में आसमान से तारे भी नोच कर बिछा सकते हैं। सुल्तान सलाउद्दीन ने कहा, अगर मेरी राह में कुछ बिछाना ही चाहते हो तो वो एक ही चीज है जो मुझे बहुत भाती है। नाजी के नाइब ने कहा, आप हुक्म दें, वो कौन सी चीज है जो सुल्तान के दिल को भाती है। सुल्तान सलाउद्दीन ने मुस्कुरा कर कहा, सलीबियों की लाशें। मगर जल्द ही ये मुस्कुराहट खत्म हो गई। इसके आंखों से शोले निकलने लगे। इसने धीमी आवाज में, जिसमें गजब और अताब छुपा हुआ था, कहा, मुसलमानों की जिंदगी फूलों की सेज नहीं, जानते नहीं हो? सलीबी सल्तनत मिल्लत इस्लामिया को चूहों की तरह खा रही हैं। और जानते हो कि वो क्यों कामयाब हो रहे हैं? सिर्फ इसलिए कि हमने फूलों की पत्तियों पर चलना शुरू किया। हमने अपनी बच्चियों को नंगा करके उनकी असमतें रोन डाली। मेरी नजरें फलस्तीन पर लगी हुई हैं। तुम मेरी राह में फूल डालकर मिस्र से भी इस्लामी झंडा उतरवा देना चाहते हो क्या? सुल्तान सलाहुद्दीन ने सबको एक नजर से देखा और दबदबे से कहा, उठा लो ये फूल मेरे रास्ते से। मैंने इन पर कदम रखा तो मेरी रूह छलनी हो जाएगी। हटा दो इन लड़कियों को मेरी आंखों से। ऐसा ना हो कहीं मेरी तलवार इनकी जुल्फों में उलझ कर बेकार हो जाए। जी हुजूर, मुझे हुजूर ना कहो। सुल्तान सलाहुद्दीन ने बोलने वाले को यूं टोक दिया जैसे तलवार से किसी की गर्दन काट दी हो। सुल्तान सलाहुद्दीन ने कहा, हुजूर तो वो है जिनके नाम का तुम कलमा पढ़ते हो, जिनका मैं गुलाम हूँ। मेरी जान फिदा हो उस हुजूर पर जिनके मुकद्दस पैगाम को मैंने सीने पर कंधा कर रखा है। मैं यही पैगाम लेकर मिस्र आया हूँ। सलीबी मुझसे ये पैगाम छीन कर बहीरे रूम में डबो देना चाहते हैं, शराब में डबो देना चाहते हैं। मैं बादशाह बनकर नहीं आया। लड़कियां किसी के इशारे पर फूलों की पत्तियां उठाकर वहां से हट गई थी। सुल्तान तेजी से दरवाजे के अंदर चला गया। एक वसी कमरा था जिसमें एक लंबी मेज रखी गई थी, जिस पर रंगारंग फूल रखे हुए थे। इनके बीच बुने हुए बकरों के बड़े बड़े टुकड़े, सालम मुर्ग और जाने क्या क्या रखा गया था। सुल्तान सलाउद्दीन रुक गया और अपने नाइब से कहा कि क्या मिस्र का हर एक बाशिंदा ऐसा ही खाना खाता है? नाइब ने कहा, नहीं हुजूर, गरीब तो ऐसे खाने का ख्वाब भी नहीं देख सकते। तुम किस कौम के फर्द हो? सुल्तान सलाउद्दीन ने कहा, क्या इन लोगों की कौम अलग है जो ऐसे खानों का ख्वाब भी नहीं देख सकते? किसी तरफ से कोई जवाब न आया। इस जगह जितने मुलाजिम हैं और जितने सिपाही ड्यूटी पर हैं, इन सब को बुलाओ और ये खाना उनको दे दो। सुल्तान सलाहुद्दीन ने लपक कर एक रोटी उठाई और इस पर 2-3 बोटियां रखी और खड़े खड़े खाने लगे। निहायत तेजी से रोटी खाकर पानी पिया और बॉडीगार्ड्स के कमांडर नाजी को साथ लेकर इस कमरे में चला गया जो वाइसराय का दफ्तर था। 2 घंटे बाद नाजी दफ्तर से निकला, दौड़कर अपने घोड़े पर सवार हुआ, एड़ी लगाई और नजरों से ओझल हो गया। रात नाजी के 2 कमांडर जो उसके हमराज थे बैठे इसके साथ शराब पी रहे थे। नाजी ने कहा, जवानी का जोश है, थोड़े दिनों में ठंडा करा दूंगा। कमबख्त जो भी बात करता है कहता है, रब्बे काबा की कसम, सलीबियों को मिल्लत इस्लामिया से बाहर निकाल कर ही दम लूंगा। सलाहुद्दीन अयूबी, एक कमांडर ने तंजिया कहा, इतना भी नहीं जानता कि मिल्लत इस्लामिया का दम निकल चुका है, अब सूडानी हुकूमत करेंगे। क्या आपने उसे बताया नहीं कि ये 50,000 का लश्कर सूडानी है और ये लश्कर जिसे वो अपनी फौज समझता है सलीबियों के खिलाफ नहीं लड़ेगा? दूसरे कमांडर ने नाजी से पूछा, तुम्हारा दिमाग ठिकाने है क्या? मैं उसे यकीन दिला आया हूँ कि ये 50,000 सूडानी शेर सलीबियों के परखच्चे उड़ा देंगे। लेकिन नाजी चुप होकर सोच में पड़ गया। लेकिन क्या? उसने मुझे हुक्म दिया है कि मिस्र के बाशिंदों की एक फौज तैयार करो। उसने कहा है कि एक ही मुल्क की फौज ठीक नहीं होती। उसने बोला कि मिस्र की फौज बनाकर इनमें शामिल कर दो। नाजी ने कहा, तो आपने क्या जवाब दिया? मैंने कहा कि हुक्म की तामील होगी, लेकिन मैं इस हुक्म की तामील
نہیں کروں گا۔ ناجی نے جواب دیا، مزاج کا کیسا ہے؟ ادریس نے کہا، ضد کا پکا معلوم ہوتا ہے۔ ناجی نے کہا، آپ کے دانش اور تجربے کے آگے تو وہ کچھ بھی نہیں لگتا۔ نیا نیا امیر مصر بن کر آیا ہے، کچھ روز یہ نشہ طاری رہے گا۔ دوسرے کمانڈر نے کہا، میں یہ نشہ اترنے نہیں دوں گا، اسی نشے میں ہی بدمست کر کے ماروں گا۔ ناجی نے جواب دیا۔ بہت دیر تک وہ سلطان کے خلاف باتیں کرتے رہے اور اس مسئلے پر غور کرتے رہے کہ اگر سلطان نے ناجی کی بے تاج بادشاہی کے لیے خطرہ پیدا کر دیا تو وہ کیا کریں گے۔ ادھر سلطان اپنے نائبین کو سامنے بٹھائے یہ بات ذہن نشین کرا رہا تھا کہ وہ یہاں حکومت کرنے نہیں آیا اور نہ ہی کسی کو حکومت کرنے دے گا۔ اس نے انہیں کہا کہ اس کو جنگی طاقت کی ضرورت ہے اور اس نے یہ بھی کہا کہ اس کو یہاں کا فوجی ڈھانچہ بالکل پسند نہیں آیا۔ 50,000 باڈی گارڈز سوڈانی ہیں۔ ہمیں ملک کے ہر باشندے کو یہ حق دینا چاہیے کہ وہ ہماری فوج میں سے آئے، اپنے جوہر دکھائے اور مال غنیمت میں سے اپنا حصہ وصول کریں۔ یہاں کے عوام کا معیار زندگی اسی طرح بلند ہو سکتا ہے۔ میں نے ناجی کو کہہ دیا ہے کہ وہ عام بھرتی شروع کر دیں۔ کیا آپ کو یقین ہے کہ وہ آپ کے حکم کی تعمیل کرے گا؟ ایک ناظم نے اس سے پوچھا، کیا وہ حکم کی تعمیل سے گریز کرے گا؟ وہ حکم کی تعمیل سے گریز کر سکتا ہے، وہ حکم کی تعمیل نہیں اپنی منواتا ہے۔ فوجی امور اس کے سپرد ہیں۔ سلطان ایوبی خاموش ہوا جیسے اس پر کچھ اثر ہوا ہی نہیں ہو۔ اس نے سب کو رخصت کر دیا اور صرف علی بن سفیان کو اپنے ساتھ رکھا۔ علی بن سفیان جاسوس اور جوابی جاسوسی کا ماہر تھا۔ اسے سلطان بغداد سے اپنے ساتھ لایا تھا۔ وہ ادھیڑ عمر آدمی تھا، اداکاری، چرب زبانی، بیز بدلنے کا ماہر تھا۔ اس نے جنگوں میں جاسوسی کی بھی اور جاسوسوں کو پکڑا بھی تھا۔ اس کا اپنا ایک گروہ تھا جو آسمان سے تارے بھی توڑ لا سکتا تھا۔ سلطان کو جاسوسی کی اہمیت سے واقفیت تھی۔ فنی مہارت کے علاوہ علی بن سفیان میں وہی جذبہ تھا جو سلطان ایوبی میں تھا۔ تم نے سنا ہے علی، یہ لوگ کہتے ہیں کہ ناجی کسی سے حکم نہیں لیتا، اپنی منواتا ہے۔ صلاح الدین نے کہا، ہاں میں نے سن لیا ہے۔ اگر میں چہرے پہچاننے میں غلطی نہیں کرتا تو میری رائے میں باڈی گارڈز کا یہ کمانڈر جس کا نام ناجی ہے ناپاک ذہنیت کا مالک ہے۔ اس کے مطابق میں یہیں سے ہی کچھ جانتا ہوں۔ یہ فوج جو ہمارے خزانے سے تنخواہ لے رہی ہے دراصل ناجی کی ذاتی فوج ہے۔ اس نے حکومتی حلقوں میں ایسی سازشیں کی ہیں جس نے حکومتی ڈھانچے کو بے حد کمزور کر دیا ہے۔ آپ کا یہی فیصلہ بالکل بجا ہے کہ فوج میں ہر خطے کے سپاہی ہونے چاہیے۔ میں آپ کو تفصیلی رپورٹ دوں گا۔ مجھے شک ہے کہ سوڈانی فوج اس کی وفادار ہے، ہماری نہیں۔ آپ کو اس فوج کی ترتیب اور تنظیم بدلنی پڑے گی یا ناجی کو سبکدوش کرنا پڑے گا۔ علی بن سفیان نے کہا، میں اپنے ہی صفوں میں اپنے دشمن پیدا نہیں کرنا چاہتا۔ ناجی اپنے گھر کا بیدی ہے، اس کو سبکدوش کر کے دشمن بنانا دانشمندی نہیں۔ ہماری تلواریں غیروں کے لیے ہیں، اپنوں کو خون بہانے کے لیے نہیں۔ میں ناجی کی ذہنیت کو پیار اور محبت سے بدل سکتا ہوں۔ تم اس فوج کی ذہنیت معلوم کرنے کی کوشش کرو اور مجھے ٹھیک رپورٹ دو کہ فوج کہاں تک ہماری وفادار ہے۔ صلاح الدین نے کہا، مگر ناجی اتنا کچا نہیں تھا، اس کی ذہنیت پیار اور محبت کے بکھیڑوں سے آزاد تھی۔ اسے اگر پیار تھا تو اپنے اقتدار اور شیطانیت کے ساتھ، اس لحاظ سے وہ پتھر تھا، مگر جیسے وہ اپنے جال میں پھنسا لینا چاہتا تھا اس کے سامنے موم بن جاتا تھا۔ اس نے سلطان صلاح الدین کے سامنے یہی رویہ اختیار کیا، یہاں تک کہ وہ سلطان صلاح الدین کے سامنے بیٹھتا بھی نہیں۔ ہاں میں
ہاں ملاتا چلا جاتا تھا۔ اس نے مصر کے مختلف حصوں سے سلطان صلاح الدین کے حکم کے مطابق فوج کے لیے عام بھرتی شروع کی تھی، اگرچہ یہ کام اس کے مرضی کے خلاف تھا۔ دن گزرتے گئے، سلطان صلاح الدین اسے کچھ پسند کرنے لگا تھا۔ ناجی نے سلطان صلاح الدین کو یقین دلایا تھا کہ سوڈانی فوج اس کے حکم کی منتظر ہے اور یہ قوم کی توقعات پر پورا اترے گی۔ ناجی 2-3 بار سلطان صلاح الدین کو کہہ چکا تھا کہ سوڈانی فوج کی طرف سے اسے دعوت دینا چاہتا ہے اور فوج اس کے اعزاز میں جشن منانے کو بےتاب ہے، لیکن سلطان صلاح الدین یہ دعوت مصروفیات کی وجہ سے قبول نہیں کر سکا۔